اسلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہیں جی؟ میں محمد شہد، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے، شاداب رکھے اور آسانیاں پیدا فرمائے۔ بڑی کارگو نکالی ہے ماشاءاللہ افراہیم بھائی نے، کراچی گئی ہے، جس میں کرنل صاحب ہیں کراچی سے اور فرحان بھائی ہیں کراچی سے۔ ماشاءاللہ کئی بار مال لے چکے ہیں، ایک بار پہلی بار نہیں ہے، کئی بار مال لیا ہے، اور اس لاٹ کے اندر جو آج مال لیا ہے سپیشل لاٹ ہے، بڑے بڑے وی آئی پی جانور اس لاٹ کے اندر 5-5 لاکھ کی گئی ہے، جو کہ خریدی ہے دوستوں نے، آن لائن خریدی ہے۔ ہم کرنل صاحب کے بھی مشکور ہیں اور فرحان بھائی کے بھی مشکور ہیں۔ یہ تھوڑا شام کے ٹائم لوڈنگ تھی تو اس وجہ سے لائٹ کا پرابلم ہے، باقی بڑے اچھے جانور ہیں، بڑے اچھے اور بڑے کلاس کی کلیکشن کی ہے آن لائن۔ بڑا تجربہ ہے دوستوں کا جنہوں نے مال لیا ہے۔ پوری ایک گاڑی گئی ہے بڑی تگڑی، اور اس کے اندر اندرون سندھ کے بھی جانور تھے، کچھ بدین کے، سکھر کے، اس طرح پورے پاکستان میں مال بھیج رہے ہیں افراہیم بھائی۔ ایک پرسوں کی ڈیٹ میں پشاور کارگو جا رہی ہے۔ افراہیم بھائی کہتے ہیں کہ جو بھی دوست انٹرسٹڈ ہو میرے ڈیرے پہ ہے، اس وقت 35 کے قریب گائے کھڑی ہیں فار سیل والی، مناسب سے مناسب 1.5 لاکھ کی بھی گائے کھڑی ہے، اور گائے 7-8 لاکھ تک کی بھی کھڑی ہے۔ آپ نے صرف اپنا شوق بتانا ہے کہ آپ نے جانور لینا کتنے دودھ والا ہے، یا کتنے وزن والا جانور لینا ہے، اور کس کیٹاگری کا لینا ہے۔ آپ کو جانور ان کے ڈیرے سے مل جائے گا، پوری ایک منڈی لگائی بیٹھے ہیں اپنے فارم پہ، اپنے ڈیرے پہ، اور کام بھی بڑا اچھا ہے۔ کبھی کوئی کسی قسم کی کمپلین نہیں آئی، کبھی کسی بندے نے کوئی شکایت نہیں کی دودھ کی، جانور کی، قد کاٹ کی۔ اللہ کی مہربانی سے بڑا اچھا کام کر رہے ہیں، اپنی محنت پہ نام بنایا ہے انہوں نے، بڑا اچھا نام ہے ان کا، اور بڑے بڑے فارمر حضرات ماشاء اللہ ان کے مرید بھی ہیں، ان کو جانتے ہیں، ان کے پاس آتے ہیں، رہتے ہیں 2-2 دن، 3-3 دن، اور یہاں سے گاڑیوں کی گاڑیاں لے کے جاتے ہیں۔ میلہ لگا ہوتا ہے فارم پہ، جو بھی دوست جائے گا انشاءاللہ انجوائے کرے گا، حسب توفیق پروٹوکول بھی ہوگا جو نصیب میں ہوا، اور باقی جو رہ گئی بات پیچھے لین دین کی، نصیب میں ہوا تو انشاءاللہ وہ بھی ڈن ہوگا۔ بڑے اچھے جانور ہیں، یہ چیک کریں، ماشاءاللہ کلاس کے جانور ہیں، کلاس کے۔ اللہ پاک کرنل صاحب اور فرحان بھائی کے نصیبوں میں کرے، دن دگنی رات چوگنی برکتیں، عزتیں اللہ پاک عطا فرمائے۔ پورے پاکستان میں مال جا رہا ہے، آپ بھی بے فکر ہو کے اپنی رینج بتائیں، ڈیل ڈن کریں، پیمنٹ کریں، پیمنٹ فسٹ، کرایہ فری ہے، کرایہ کوئی نہیں لگے گا۔ کراچی سے کشمیر تک، پشاور تک، پورے پاکستان میں مال جا رہا ہے، کوئی کرایہ نہیں ہے۔ آپ پیمنٹ کریں، انشاءاللہ مال اسی طرح لوڈ ہو کے آپ کے سٹی کے لیے، آپ کے ڈیرے کے لیے روانہ ہوگا۔ ویڈیو اچھی لگے لائک اور شیئر۔